अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप अहबाब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल नमाज के मसाइल का सिलसिला जारी है। पिछली वीडियोज़ में हमने नजासत गलीज़ा और नजासत खफ़ीफ़ा के अहकामात सुने थे। आज की इस वीडियो में हम चीज़ों को पाक करने का तरीक़ा सुनेंगे कि कपड़ों को किस तरह पाक करना है, कारपेट को किस तरह पाक करना है, फ़र्श को किस तरह पाक करना है, दीवार अगर नापाक हो जाए तो उसे कैसे पाक करेंगे, इसी तरह ज़मीन नापाक हो जाए तो उसको किस तरह पाक करना होता है। ये तमाम चीज़ें हम सुनेंगे आज की इस वीडियो में। सबसे पहले एक बात ज़हन नशीन कर लें, लोग ये समझते हैं कि अगर थोड़ी सी भी नजासत लग जाए तो इस फिर नमाज नहीं पढ़ सकते, नमाज नहीं होती उन कपड़ों में। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नजासत गलीज़ा अगर लगी हो तो दिरहम से कम के अंदर नमाज हो जाती है, आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था। और नजासत खफ़ीफ़ा अगर कपड़े के हिस्से या जिस्म के उज़्व की चौथाई से कम लगी हो तो उसमें भी नमाज अदा हो जाती है। तो ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी भी लगे तो नमाज नहीं होती, नमाज हो जाती है। लेकिन अगर इतनी लगी दिरहम के बराबर या उससे ज़्यादा, या कपड़े के चौथाई हिस्से के बराबर या उससे ज़्यादा, तो अब पाक करना ज़रूरी होगा। तो कपड़े पाक करने का तरीक़ा भी आज की वीडियो का हिस्सा है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ज़मीन अगर नापाक हो जाए तो वो कैसे पाक हो। तो याद रखिए, ज़मीन अगर नापाक हो जाए तो खुश्क होने से और नजासत का असर ज़ाइल हो जाने से, ख़त्म हो जाने से वो ज़मीन पाक हो जाती है, उस पर नमाज भी पढ़ी जा सकती है। मिसाल के तौर पे ज़मीन का हिस्सा था और उसके ऊपर किसी जानवर ने पेशाब कर दिया और पेशाब उसका नापाक है और वो हिस्सा हो गया नापाक। तो अब जब ज़मीन वो खुश्क हुई, चाहे वो हवा से खुश्क हो, चाहे वो धूप से खुश्क हो, चाहे वो जो है आग से खुश्क हो, किसी भी चीज़ से खुश्क हो, खुश्क होने के बाद वो जो नजासत का असर था वो ख़त्म हो जाए, उसकी रंगत चली जाए, उसकी बू चली जाए, तो फिर वो ज़मीन का हिस्सा पाक हो जाता है, उस पर नमाज भी अदा कर सकते हैं। लेकिन एक बात ज़हन नशीन कर लें कि ऐसी ज़मीन जो पहले नापाक हुई हो और फिर पाक हो गई हो तो उससे तयम्मुम नहीं हो सकता, सिर्फ तयम्मुम नहीं हो सकता, बाकी नमाज वगैरह उस पर अदा की जा सकती है। इसी तरह दीवार, फ़र्श और दरख्त वगैरह, इन पर अगर कोई नजासत लग जाए और यह नापाक हो जाए तो ये भी सूख जाने और नजासत का असर ख़त्म हो जाने से पाक हो जाते हैं। मिसाल के तौर पे फ़र्श के ऊपर जो है वो नजासत गिर गई, वो नापाक हो गया फ़र्श। अब फ़र्श को धोना ज़रूरी नहीं है, आप पानी से उसको धोएं पूरे को, ये ज़रूरी नहीं है। आप किसी कपड़े वगैरह से अगर उसको पोंछ लेते हैं वो साफ़ हो जाता है और नजासत का कोई असर बाकी नहीं रहता और खुश्क हो जाता है, चाहे वो हवा से खुश्क हो, चाहे वो धूप से खुश्क हो, चाहे वो आग से खुश्क हो, किसी भी चीज़ से खुश्क हो जाता है तो फिर वो हिस्सा पाक हो जाएगा, चाहे वो फ़र्श है या दीवार है या दरख्त वगैरह है, तो ये चीज़ें पाक हो जाएंगी। अब आ जाते हैं कपड़े की तरफ कि कपड़े किस तरह पाक होंगे। तो इसके अंदर देखिए दो सूरतें हैं कि जो नजासत लगी है कपड़े पर वो दलदार है या नहीं है। दलदार माना कि वो जिस्म रखती है या नहीं रखती, गाढ़ी नजासत है या नहीं है। अगर तो गाढ़ी नजासत है, जैसे पखाना, गोबर, खून वगैरह, ये गाढ़ी नजासतें हैं, ये अगर लग जाएँ तो फिर इसके अंदर धोने की कोई क़ैद नहीं है कि 3 दफ़ा धोना है या 6 दफ़ा धोना है, इसकी कोई क़ैद नहीं है। अगर एक बार धोने से ही नजासत का असर जो है वो ख़त्म हो जाए तो फिर वो कपड़ा पाक हो जाता है। मिसाल के तौर पे गोबर लगाया बच्चे ने, जो वो पखाना कर दिया और वो कपड़ों पर लग गया, तो अब एक ही मर्तबा धोने से अगर उसका असर ख़त्म हो जाए, ज़ाइल हो जाए, तो फिर वो कपड़ा पाक हो जाएगा। एक मर्तबा में अगर धोकर वो पाक हो गया तो फिर 3 मर्तबा धो लेना मुस्तहब है। लेकिन अगर वो एक दफ़ा से पाक नहीं होता, 2 दफ़ा धोया फिर भी जो है वो उसका असर ख़त्म नहीं हुआ नजासत का, तीसरी मर्तबा धोया फिर भी असर ख़त्म नहीं हुआ, तो 3 मर्तबा से भी वो पाक नहीं होगा, तो उसको 4 मर्तबा या 5 मर्तबा धोना होगा जब तक कि नजासत का असर ख़त्म ना हो। लेकिन अगर 3 मर्तबा धोने से नजासत तो ख़त्म हो गई लेकिन उसका कुछ ना कुछ असर बाकी रह गया, उसका कुछ ना कुछ निशान रह गया या बू रह गई और दुश्वारी हो रही है, अच्छी तरह धोया भी है फिर भी ये चीज़ें नहीं जा रही, तो फिर 3 मर्तबा के बाद धोना ज़रूरी नहीं है। 3 मर्तबा धोने से ही वो कपड़ा पाक हो जाए। और अगर कपड़े पर पतली नजासत लगी हो, दलदार नजासत ना हो, जैसे पेशाब लग जाए कपड़े पर, तो उसको पाक करने का तरीक़ा एक तो ये है कि आप उस हिस्से को पकड़ें
اور اس کو اچھی طرح سے دھوئیں اور پھر زور لگا کے اچھی طرح سے اس کو نچوڑیں کہ کوئی قطرہ بھی باقی نہ رہے. پھر دوبارہ اسی طرح اس کو اچھی طرح دھو کے پھر جو ہے زور لگا کے پوری طاقت کے ساتھ اس کو نچوڑیں. پھر تیسری مرتبہ پھر اسی طرح کریں اور دھونے کے بعد تیسری مرتبہ جب آپ نچوڑ لیں گے تو پھر وہ کپڑا پاک ہو جائے گا. یاد رکھیے نچوڑنا پوری طاقت کے ساتھ ہے. اتنا نہ ہو، ایسا بھی نہ ہو کہ نچوڑنے کے بعد اگر جو ہے وہ مزید طاقت لگائی جائے تو پھر ایک آدھ قطرہ اس سے نکل آتا ہے تو پھر وہ پاک نہیں ہوگا. پوری طاقت سے آپ نچوڑیں کہ آپ مزید زور نہ لگتا ہو، مزید جو ہے وہ اس سے کپڑے سے پانی نہ نکلتا ہو تو پھر وہ آپ کے حق میں پاک ہوگا. لیکن طاقتیں مختلف ہوتی ہیں. اب ایک جو ہے وہ کم طاقت والا آدمی ہے، ایک زیادہ طاقت والا آدمی ہے، تو کم طاقت والے نے اپنے حساب سے پورا زور لگایا ہے اور جتنا وہ قطرے نکال سکتے سارے نکال دیے، مزید وہ آگے قطرہ نہیں نکال پا رہا، تو اس کے حق میں تو یہ کپڑا پاک ہو جائے گا. لیکن جو زیادہ طاقت والا آدمی ہے وہ اگر اس کے نچوڑے ہوئے کے بعد بھی اگر زور لگاتا ہے تو مزید اس میں ایک دو قطرے نکل آتے ہیں تو پھر یہ اس کے حق میں، جو زیادہ طاقت والا ہے اس کے حق میں یہ کپڑا پاک نہیں ہے. لیکن جس نے کم طاقت والا جو ہے، جس نے نچوڑا ہے پہلے، اس کے حق میں یہ کپڑا پاک کہلائے گا. اس نچوڑنے والے طریقے میں تکلفات بہت زیادہ ہیں. اس سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کپڑے کو لیں اور کسی بالٹی یا چھوٹے ٹب وغیرہ میں ڈال دیں اور نل اوپر سے کھول دیں اور کسی ڈنڈی وغیرہ سے یا لکڑی سے کپڑے کو دبا کے رکھیں کہ کپڑا اوپر نہ ابھرے اور پانی جو ہے کپڑے کے اوپر سے باہر بہہ جائے اور آپ کو ظن غالب ہو جائے کہ جو پانی ہے یہ نجاست کو بہا کر لے گیا ہوگا تو پھر یہ کپڑا آپ جو ہے نکال لیں. یہ کپڑا پاک ہے، وہ جو پانی بالٹی میں بچ جائے گا وہ بھی پاک کہلائے گا. اس سے بھی مزید آسان طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر بالٹی وغیرہ آپ کے پاس نہیں ہے، ٹب وغیرہ نہیں ہے، تو پھر آپ کپڑے کو ٹونٹی کے نیچے جو ہے وہ رکھ کے بیٹھ جائیں اور یا ہاتھ میں پکڑ لیں اور ٹونٹی کھول دیں اور پانی جو ہے وہ اس نجاست والی جگہ سے بہتا رہے. جب ظن غالب ہو جائے کہ جو پانی ہے وہ نجاست کو بہا کر لے گیا ہوگا تو پھر یہ کپڑا پاک ہو جائے. یاد رکھیے جو بہتے نل کے نیچے کپڑا دھویا ہے یا اگر کسی نے نہر میں یا دریا کے پانی میں کپڑا اگر دھویا ہے تو اس کے لیے نچوڑنا شرط نہیں ہے. وہ دھونے سے ہی کپڑا پاک ہو جائے گا، نچوڑنے کی اس کے اندر ضرورت نہیں ہے. ہاں اگر آپ تھوڑے پانی میں دھوتے ہیں اور حصہ پکڑ کے دھوتے ہیں، پورا کپڑا نہیں دھوتے، تو پھر آپ کو وہ حصہ نچوڑنا ہوگا. اب آ جاتے ہیں کارپیٹ کی طرف کہ کارپیٹ کو کس طرح پاک کریں. کارپیٹ پورا تو دھونا بہت مشکل ہو جائے گا کہ اس کو پورا دھوئیں اور سکھائیں، تو یہ ایک بہت زیادہ کام ہے. ایک طرف سے اگر وہ ناپاک ہوا ہے، بچے نے پیشاب وغیرہ کر دیا، تو اب اس کو پاک کس طرح کرنا ہے. تو اس کا طریقہ فقہاء نے یہ بیان کیا ہے کہ آپ اس حصے کو جہاں پہ نجاست لگی ہے ٹوٹی کے نیچے رکھیں اور پانی کھول دیں. جب ظن غالب ہو جائے کہ پانی جو ہے وہ نجاست کو بہا کر لے گیا ہوگا تو اب اس کو کسی دیوار پر ٹانگ دیں. اس حصے کو نیچے کی طرف کر کے ٹانگ دیں اور پانی ٹپکتا رہے. جب پانی ٹپکنا بند ہو جائے تو پھر اسی طرح دوبارہ اس کو دھوئیں. دوبارہ دھونے کے بعد پھر ٹانگ دیں اس کو. پھر پانی ٹپکنا جب بند ہو جائے پھر تیسری مرتبہ اس کو دھویا جائے اور پھر جو ہے اس کو لٹکا دیا جائے. اور تیسری مرتبہ جب وہ اس کے قطرے ٹپکنا بند ہو جائیں گے تو اب یہ کارپیٹ پاک ہو جائے گا. عموماً اس بات کا خیال نہیں رکھا جاتا. گھروں میں کارپیٹ بچھائے ہوتے ہیں لیکن بچے موت رہے ہوتے ہیں، پیشاب کر رہے ہوتے ہیں اور اس کو پاک کرنے کی کوئی جو ہے وہ تدبیر نہیں کی جاتی، ترکیب نہیں بنائی جاتی اور اس کے اندر طرح طرح کے جراثیم جو ہے وہ پرورش پا رہے ہوتے ہیں. نتیجتاً گھر میں بچے اکثر بیمار رہتے ہیں اور گھر والے بھی اکثر بیمار اور خارش کے مرض میں مبتلا ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے وہ بڑی تشویشناک بات ہے. گھروں کے اندر کارپیٹ کو چیک کرتے رہیے، ناپاک نہیں ہونا چاہیے. ناپاک ہو جائے تو اس طریقے پر آپ اس کو پاک کر سکتے ہیں. تو امید ہے تمام باتیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی. آخر میں پھر کہتا چلوں کہ تھوڑی سی نجاست اگر لگ جائے تو اس سے نماز ادا ہو جاتی ہے. اس سے جو ہے نماز میں خلل نہیں آتا. نجاست غلیظہ اگر درہم سے کم لگی ہے تو پھر نماز اگر آپ پڑھیں گے نماز ادا ہو جائے گی. اور نجاست خفیفہ چوتھائی حصے سے کم ہے تو پھر بھی نماز ہو جاتی ہے. ان کے احکامات اگر آپ جاننا چاہیں تو پھر یہاں پر کلک کیجئے. آپ کو پوری پلے لسٹ یہاں پر ملے گی. اس کے اندر نجاست غلیظہ اور نجاست خفیفہ کی بھی ویڈیوز موجود ہیں. اس کے علاوہ نماز وغیرہ کے حوالے سے جو دیگر مسائل ہیں اس کی ویڈیوز بھی یہاں پر موجود ہیں. تو ضرور واچ کیجئے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.